बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, जैसा कि मैंने अपने पिछले ब्लॉग में बताया था कि सिंध में वज़ारत आला के लिए जो नाम पेश किए गए थे वो दो अहम बड़े नाम थे। एक तो थे जनाब जस्टिस मकबूल बाकर साहब, रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर साहब, और दूसरा नाम था साबिक वफाकी सेक्रेटरी थे शुएब सिद्दीकी साहब। लेकिन मकबूल बाकर साहब जो थे वो एक मजबूत उम्मीदवार थे सिंध की वज़ारत आला के लिए, और हुकूमत का भी यही फ़ैसला रहा कि मकबूल बाकर साहब को निगरान वज़ीर आला नामज़द किया गया है। अब कहा तो ये जा रहा है कि मकबूल बाकर साहब पर हिज़्ब इख्तिलाफ़ और हिज़्ब इक़्तिदार दोनों जमातें सिंध की मुत्तफ़िक थीं, लेकिन हमारी इत्तलात के मुताबिक मकबूल बाकर साहब उम्मीदवार हैं पिंडी वालों के। जिस तरह से पिंडी के लोगों ने जनाब काकड़ साहब को वज़ीर आज़म नामज़द कराया, इसी तरह से मकबूल बाकर साहब भी पिंडी वालों के आदमी करार दिए जा रहे हैं। और शुनीद यही है कि जो सिंध काबीना बनाई जाएगी तो वो भी उसकी एनओसी भी पिंडी से ली जाएगी। मकबूल बाकर साहब की शख्सियत जो है वो बड़ी वो आला शख्सियत के मालिक हैं, और उनके जो फ़ैसले हैं उनकी शख्सियत का अंदाज़ा इस बात से आप लगा सकते हैं कि उनके फ़ैसले आज भी बोलते हैं। मकबूल बाकर साहब पर एक कातलाना हमला भी हुआ था, उसमें अल्लाह ताला ने उन्हें महफूज रखा था, और एक बड़ी ऐसी शख्सियत के मालिक हैं कि वो सिंध में कोई ऐसा काम नहीं करेंगे हमारी सियासी जमातों के कहने पर जिससे उनमें उनको इक़्तिदार के बाद निदामत का सामना करना पड़े या फिर आवाम में उनके लिए कोई ऐसी बदगुमानी पैदा हो सके। तो मकबूल बाकर साहब इस वक्त निगरान वज़ीर आला नामज़द कर दिए गए हैं, और शुनीद यही है कि वो बुध के रोज़ हल्फ उठाएंगे। तो मैंने अब पहले अर्ज़ किया आपसे कि जैसे कि अनवर काकड़ साहब को जिस तरह से नामज़द किया गया, इसी तरह से मकबूल बाकर साहब भी नामज़द किए गए हैं। और आपको ये भी बताता चलूँ कि मकबूल बाकर साहब चूँकि उर्दू बोलने वाले हैं और उर्दू बोलने वालों के तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, तो शुनीद यही थी कि आगे चलकर जो हमारे सिंधी कौम परस्त हैं वो न सिर्फ उनकी तकरीर पर एहतजाज करेंगे, बल्कि हमेशा से उनका ये मौक़िफ़ रहा है कि सिंध में वज़ीर आला जो भी होगा वो सिंधी बोलने वाला होगा। तो लेकिन यही हमें बताया गया है, जो हमारी इत्तलात हैं, कि उन सिंधी कौम परस्तों को भी शटअप कॉल दे दी गई है कि वो मकबूल बाकर को न सिर्फ कबूल करें बल्कि इनकी कामयाबी में अपना हिस्सा भी डालें। तो इस तरह से जो पीपल्स पार्टी के हलके में जो इंतहा पसंद लोग हैं उनको भी कहा गया है, और फिर जो सिंधी कौम परस्त हैं उनको भी शटअप कॉल दे दी गई है। तो मकबूल बाकर साहब जो हैं आइंदा के जो मुस्तकबिल के चीफ मिनिस्टर हैं, और उनके आने से कौन सी तब्दीलियाँ जन्म लेती हैं ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन उनकी तकरीर से ये बात ज़रूर मंजर आम पर आ गई है कि पीपल्स पार्टी को जिस तरह से मरकज़ में जो है वो सियासी तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा है वज़ीर आज़म की नामज़दगी में, इसी तरह सिंध में भी उनको एक ये बहुत बड़ा सियासी धचका लगा है। तो अब आइंदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या हिकमत अमली बनती है, उस सिलसिले में हम फिर बाद में बात करेंगे। हमारे जो निगरान वज़ीर आज़म है जनाब अनवर काकड़ साहब को जब नामज़द किया गया वज़ारत उज़्मा के लिए, तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो वफाकी वज़रा जो थे, एक सैयद खुर्शीद अहमद शाह और दूसरी श्री मज़ारी साहिबा ने पहले उन पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, लेकिन दूसरे दिन ही उनका स्टेटमेंट जारी हुआ था कि हमें इन पर एतबार करना चाहिए। लेकिन आज फ़रहतुल्लाह बाबर साहब ने फिर एक मरतबा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, और उन्होंने कहा कि इससे कबल अब्दुल मालिक का फ़ैसला किया जा चुका था, तमाम लोग उस फ़ैसले पर भी मुत्तफ़िक थे, लेकिन कौन सी ताकतें जिन लोगों ने अनवरुल्लाह को सामने लाकर तमाम लोगों को मायूस किया। अच्छा, इसमें एक जो बड़ी दिलचस्प बात वो ये है कि इस मौके पर आसिफ़ अली ज़रदारी बिल्कुल खामोश तमाशाई बने हुए हैं,
اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اپنے وفاقی وزراء اور پارٹی رہنماؤں کے ذریعے تحفظات کا اظہار تو ضرور کر رہے ہیں، لیکن آصف زرداری کی خاموشی جو ہے معنی خیز ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آصف زرداری یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی وہ ناراضگی جو ہے وہ مول نہ لیں اور اپنے وزراء سے اور اپنے پارٹی عہدیداروں سے تحفظات کا اظہار کرواتے رہیں۔ دوسری جانب محمود خان اچکزئی نے بھی آج بڑی مایوسی کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اب پی ڈی ایم جو ہے، پی ڈی ایم کا بالکل وجود ختم ہو چکا ہے، اور مسلم لیگ سے انہوں نے مسلم لیگ نون سے سخت ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ جبکہ فرات اللہ بابر صاحب فرماتے ہیں کہ ان سے جو ہے جو نام مانگے گئے تھے وہ نام دیے گئے تھے، لیکن وہ ان پر اتفاق ہو بھی گیا تھا، لیکن نہ جانے مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ ان کے ساتھ کیوں اس قسم کی بے وفائی کی ہے۔ اب سوچنے کی اور دیکھنے کی بات یہ ہے کہ آئینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ نگرانوں کے وفاق میں نگران وزیر اعظم کا نام پیش کریں، کیونکہ وہ جو حق ہے وہ قائد حزب اختلاف اور قائد حزب اقتدار کا ہوتا ہے۔ تو اس انوار الحق کاکڑ کے سلسلے میں وزیر اعظم شہباز شریف بھی متفق ہیں، اور حزب اختلاف میں جو تھے وہ بھی متفق تھے، راجہ ریاض۔ تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ شکایت اس لیے نہیں کرنی چاہیے کہ آئینی طور پر جن لوگوں نے یہ فیصلہ کرنا تھا انہوں نے یہ فیصلہ کیا، اور پھر انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں وہ نامزد کر دیے گئے۔ تو یہ ان کا آئینی حق تھا اور آئینی حق انہوں نے پورا استعمال کیا۔ پیپلز پارٹی کو اس موقع پر شکایت نہیں کرنی چاہیے۔ جو تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے، جو سیاسی ورکر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا حق جو تھا وہ محض سندھ میں تھا، اور سندھ میں چیف منسٹر کے نگران چیف منسٹر اور کابینہ کے حوالے سے مختلف ان کے اجلاس بھی ہوتے رہے، اور ان اجلاسوں میں کیا فیصلہ ہوا وہ ابھی تک تو منظر عام پر نہیں آ سکا، لیکن مقبول باقر صاحب کے لیے جو فیصلہ کیا گیا وہ اگرچہ یہ اپنے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں وہ یہ ہے کہ مقبول باقر صاحب کو جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ پنڈی والوں نے نامزد کیا، اور پنڈی والوں کے ہی کوٹے سے یہ جو ہے وزیر اعلیٰ بنے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جو اب کابینہ تشکیل دی جائے گی اس میں بھی انہی پنڈی کے لوگوں کا کردار ہوگا۔ تو اب ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، دوسری جانب جو متحدہ قومی موومنٹ 90 ہے وہ اپنے پتے پوری طرح سے جو ہے وہ کھیل رہی ہے، اور اس وقت جو پاکستان میں سیاسی صورتحال ہے اس میں الطاف حسین کا کردار بڑا اہم ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اگر پیپلز پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی کو اس مرتبہ اقتدار نہیں ملنا چاہیے، تو پھر اس میں متحدہ قومی موومنٹ کو جو ہے ضرورت محسوس ہوگی، متحدہ قومی موومنٹ کی، کیونکہ اس کا ایک ووٹ بینک بھی ہے۔ اور پھر عمران خان کے حوالے سے جو الطاف حسین صاحب کے بیانیے سامنے آئے، اس سے جو ووٹر ہے تحریک انصاف کا، اس کی بھی متحدہ بانی متحدہ سے ہمدردیاں پیدا ہوتی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ پھر اگر اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان کا سندھ کے شہری علاقوں میں راستہ روکا جائے، تو اس صورت میں بھی الطاف حسین کی ضرورت محسوس ہوگی اسٹیبلشمنٹ کو۔ اور دوسری صورت میں جب نواز شریف کو اس وقت تمام جو سیاسی لوگ ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ ناراضگی کا اظہار کر رہی ہیں، عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہیں، اور انہوں نے مورد الالزام ٹھہرایا ہے مسلم لیگ نون کو کہ ان سے جو ہے وزیر اعظم کے حوالے سے کوئی صلاح مشورہ نہیں کیا گیا، تو پھر اگر نواز شریف کی حکومت بنتی ہے اور نواز شریف اس پوزیشن میں آ جاتے ہیں، تو پھر وہ تنہا جو ہے ان تمام سیاسی جماعتوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ تو پھر اس صورت میں بھی نواز شریف کو الطاف حسین کی ضرورت ضرور محسوس ہوگی، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں تمام سیاسی جماعتیں رابطہ کرنے کے لیے سوچ بھی رہی ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین، آپ نے دیکھا کہ متحدہ قومی موومنٹ 90 کا جو ووٹ بینک ہے وہ گھٹا نہیں ہے بلکہ بڑھتا جا رہا ہے۔ تو موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے ملک کی، اس میں الطاف حسین کا کردار جو ہے وہ بڑا اہم ہوتا جا رہا ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اپنا بھی خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔